नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वन नजमि इज़ा हवा मा ज़ल्ल साहिबुकुम व मा गवा सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपके इल्म में है कि आज रात शब मेराज है और वाक़या मेराज पर तो कल हम हल्की फुल्की गुफ्तगू कर चुके हैं। आज की इस नशिस्त में हम शब मेराज से मुताल्लिक़ कुछ अहम वज़ाइफ, कुछ नवाफिल का ज़िक्र करेंगे और उसके बाद दुआ से मुस्तफ़ीद होंगे। कोशिश करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला से जो है इस रात की फ़यूज़ व बरक़ात हासिल करने की कोशिश करें। तो इस रात के हवाले से बात करते हैं। आपको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने शर्फ़ मेराज से नवाजा और ये ऐसा शर्फ़, ऐसा एक मकाम है कि आपके अलावा किसी और नबी, किसी रसूल को ये शर्फ़ हासिल नहीं हुआ और दुनिया की किसी इंसान को ये शर्फ़ हासिल नहीं हुआ। तो ये इंसानियत की बहुत बड़ी मेराज, इंसानियत का उरूज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा इनाम है। और फिर ये वो रात भी है कि जिस रात में अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ें अता फरमाई और रोज़े अता फरमाए। तो यूँ नमाज़ों और रोज़ों की सेलिब्रेशन की रात भी है ये। तो इस रात में हमें क्या करना है? बहुत सारे नवाफिल, बहुत सारी दुआएँ, बहुत कुछ किया जा सकता है, बहुत सारे वज़ाइफ किए जा सकते हैं। थोड़ी थोड़ी बात करेंगे, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आप कुछ भी नहीं करते और ज़िंदगी की क़ज़ा नमाज़ें पढ़ने की कोशिश करते हैं, जितनी नमाज़ें भी पढ़ सकें, तरीका उसका ये है कि एक वक्त में पहले, सबसे पहले एक दिन की नमाज़ें, यानी सबसे पहले 2 फ़र्ज़ पढ़िए फ़जर के और ये नियत कीजिए कि आला इलाहुल आलमीन, मेरी ज़िंदगी की सबसे पहली जो फ़जर की नमाज़ क़ज़ा हुई थी, मैं उसकी अदा कर रहा हूँ। फिर इसी तरह से उसी दिन की ज़ोहर की 4 फ़र्ज़, फिर असर के 4 फ़र्ज़, फिर मगरिब के 3 फ़र्ज़ और फिर अशा के 4 फ़र्ज़ और 3 वितर। तो यूँ एक दिन की आपकी नमाज़ें अदा हो जाएंगी, एक दिन का कर्ज़ आपका अदा हो जाएगा। कि नमाज इंसान के ज़िम्मे कर्ज़ है और अल्लाह तबारक व तआला कब्र में भी और क़यामत में बिलख़ुसूस सबसे पहले नमाज ही से मुताल्लिक़ सवाल करेगा। और कब्र में भी अगर नमाज़ें होंगी तो हम दायरा इस्लाम में होंगे, नमाज़ें नहीं होंगी तो फिर हमारा इस्लाम भी नहीं है, हमारा दीन भी नहीं है। चारों आइम्मा का इसमें इत्तफ़ाक़ है। तो नमाज वो कर्ज़ है कि जिसकी जवाबदेही है। इसी तरह से आप दूसरे दिन की, तीसरे दिन की, जितनी मुमकिन हो सके, फ़र्ज़ कर लीजिए कि 7 दिन की नमाज़ें आप अदा करते हैं तो एक हफ़्ते की नमाज़ें अदा हो जाएंगी, ये कीजिए। इसके अलावा मुख्तलिफ़ नवाफिल हैं, चंद नवाफिल का जिक्र कर लेते हैं। सबसे जो बड़े मुफस्सल और जामे वो सलातुल लैल के 100 नफल हैं। अगर किसी के पास हिम्मत हो, ताकत हो, टाइम हो तो 100 नफल हैं, 2-2 की नीयत से पढ़ने हैं। हर रकात में 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है और हर 4 रकातों के बाद एक तस्बीह दुरूद शरीफ की पढ़नी है। तो यूँ ये 100 नवाफिल, उसमें 1000 मरतबा सूरह इखलास और 25 तस्बीहें दुरूद शरीफ की। ये बड़ी जामे इबादत है, बड़ी जामे इबादत है। इसके बाद अल्लाह से अपने जो है गुनाहों की माफ़ी मांगें, अपनी जो है हाजात मांगें, ख्वाहिशात मांगें, ठीक है। इसी तरह से सलातुल खैर के 4 नफल हैं, 2-2 की नीयत से पढ़ने हैं। हर रकात में 50 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है सूरह फातिहा के बाद, ठीक है। तो इस तरह के दीगर सलात तस्बीह आप पढ़ सकते हैं। सलात तस्बीह का तरीका मुख्तसरन बताए देता हूँ। 4 रकात नमाज सलात तस्बीह, ठीक है, ये पढ़नी है 4 की नीयत से। इसमें क्या करना है कि सना यानी सुबहानकल्लाहुम्मा के बाद वला इलाहा गैरुक 15 मरतबा सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। उसके बाद सूरह फातिहा, फिर सूरह इखलास, अगर याद हो तो सूरह काफिरून पढ़ लें, वरना सूरह इखलास पढ़ लें या कोई भी सूरत पढ़ लें। उसके बाद 10 मरतबा फिर पढ़ना है सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। इसके बाद रुकू करें, रुकू में 3 बार तस्बीह यानी सुबहान रब्बिल अज़ीम और फिर 10 मरतबा सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। फिर कादा समी अल्लाहु लिमन हामिदा
ربنا لک الحمد، اس کے بعد پھر 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد پہلا سجدہ، سجدے میں بھی 3 بار تسبیح سبحان رب الاعلیٰ کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھ کر بھی 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بھی دوسرے سجدے میں بھی وہی کرنا ہے، 3 مرتبہ سبحان رب الاعلیٰ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ ایک رکعت ہو جائے گی۔ اسی طرح سے 4 رکعتیں پڑھنی ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو پھر کھڑے ہو کر سبحانک اللہ نہیں پڑھیں گے، بلکہ تسبیح سے سبحان اللہ والحمد للہ سے شروع کریں گے 15 مرتبہ، پھر 10 مرتبہ، پھر رکوع میں 10 مرتبہ، پھر وہی طریقہ ہے سارا۔ اس میں ایک خیال رکھنا ہے کہ پہلے دونوں اتحیات پوری پڑھنی ہیں، اور جب تیسری رکعت میں کھڑے ہوں گے تو پھر ثانیہ سبحانک اللہ سے شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے، آپ کا ارشاد ہے کہ کوشش کریں کہ ہر روز اسے پڑھیں۔ روز نہیں پڑھ سکتے، ہفتے میں 1 مرتبہ، ہفتے میں 1 دفعہ نہیں تو مہینے میں 1 دفعہ، مہینے میں 1 دفعہ نہیں تو سال میں 1 دفعہ۔ اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم زندگی میں 1 بار ضرور پڑھیں۔ تو ہم عام دنوں میں تو چلو نہیں پڑھ سکتے، لیکن جو خاص راتیں ہوتی ہیں، خاص دن ہوتے ہیں، اس میں اس کو ضرور پڑھنا چاہیے، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ تو یہ آپ کرنے کی کوشش کریں، بہت اس کی فضیلت ہے۔ اور پھر اللہ سے مغفرت مانگیں، اپنی مغفرت مانگیں، امت مسلمہ کی مغفرت مانگیں۔ اس کے علاوہ اس رات میں درود شریف جتنا ہو سکے پڑھیں۔ پھر رات کی دعا آپ سب عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو جو بتائی ہے، بڑی فضیلت ہے اور بڑا اس میں بخشش ہے۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور۔ یہ دعا جتنی ہو سکے پڑھیں، مغفرت کی دعا ہے۔ اس کے علاوہ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے علاوہ استغفار جتنا ہو سکے، ٹھیک ہے، استغفر اللہ جتنا ہو سکے پڑھیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے آیت کریمہ جتنی ہو سکے پڑھیں، اللہ سے مغفرت مانگیں، اللہ سے دعا مانگیں۔ کوئی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی وہ اللہ سے اس کے لیے دعا مانگیں۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ تہجد کی نماز پڑھیے اس رات میں لازمی، اور پھر صبح روزہ رکھیے، کیونکہ آج یہ روزے کی سیلیبریشن کی رات بھی ہے، نماز کی سیلیبریشن کی رات بھی ہے۔ پھر کل کا روزہ رکھیے، ٹھیک ہے۔ تو اس رات سے متعلق بہت ساری مزید گفتگو، بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن میں نے سوچا کہ مختصراً آپ کو کچھ وظائف، کچھ نوافل، کچھ چیزیں بتا دوں۔ تو اس کے تحت میں نے یہ بتایا ہے۔ اب ہم اللہ رب العزت کے حضور دعا مانگتے ہیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، مغفرت مانگتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المنافقين فانصرنا على القوم الظالمين۔ یا الہ العالمین، اس رات کے صدقہ سے ہم اپنے گناہوں کی تجھ سے معافی مانگتے ہیں۔ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، ہماری تمام لغزشوں کو معاف فرما، تمام خطاؤں کو معاف فرما۔ ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما، ہم سب کے تمام مسائل کو حل فرما، تمام مالی مسائل کو حل فرما، دیگر تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما۔ یا الہ العالمین، بے اولادوں کو اولاد نرینہ، اولاد صالح عطا فرما۔ یا الہ العالمین، قرض داروں کو قرضوں سے خلاصی عطا فرما، بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین، ہمارے جتنے عزیز و اقارب، دوست، احباب، والدین جو بھی وفات کر چکے ہیں، سب کی مغفرت فرما، سب کے حال پر خصوصی فضل و کرم فرما، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، ہم سب کی مغفرت فرما، امت مسلمہ پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، اس ملک پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، اس ملک کے حال پر رحم فرما، ہم سب کے حال پر رحم فرما، ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما،
ہم سب کی تمام نیک تمناؤں کو، پرخلوص دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ یا الہ العالمین، جو جو آرزوئیں، جو جو خواہشات ہمارے دلوں میں ہیں، سب کو پورا فرما۔ ہم سب کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما، تمام پریشانیوں کو حل فرما۔ یا الہ العالمین، تمام آفات سے ہمیں محفوظ فرما، تمام آفات سے محفوظ فرما، تمام جنگوں سے، وباؤں سے دور فرما، محفوظ فرما۔ یا الہ العالمین، کرونا کی وبا ہمارے اندر آ گئی ہے، اس سے ہمیں محفوظ فرما، اس کا خاتمہ فرما۔ یا الہ العالمین، دیگر تمام بیماریوں سے ہم سب کو شفاء کاملہ عطا فرما، تمام بیماریوں سے شفاء کاملہ عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ وازواج ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔